حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دع ما یریبك الا ما لا یریب، جب تمہیں یہ خوف لگے کہ جو کام میں کر رہا ہوں پتہ نہیں یہ صحیح ہے غلط ہے نیک ہے ثواب ہے یا اس کے اندر گناہ ہے، فرمایا کہ اگر دل میں تمہارے دل میں اگر یہ کھٹکا آئے تو شاید یہ میں غلط کر رہا ہوں، یا دل میں یہ کھٹکا آئے کوئی دیکھ تو نہیں رہا سمجھو کہ یہ گناہ ہے، اگر ثواب کا کام ہوتا تو تمہیں یہ خٹکا کیوں پیدا ہوتا؟ آپ تو سب کے سامنے دھڑلے سے کرتے ہیں، ڈٹائی کے ساتھ کرتے ہیں، میں تو نیکی کر رہا ہوں، آدمی نماز پڑھتے ہوئے کوئی ڈرتا ہے کسی سے، چھپ کے سے نماز پڑھتا ہے، سب کے سامنے پڑھتا ہے کیونکہ اس کو پتا ہے میں گناہ تو نہیں کر رہا ہوں، کوئی بھی اچھا کام انسان کرتے ہوئے چھپتا نہیں ہے، چھپاتا نہیں ہے. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما.